अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि इरहम्हुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता अलैया मिन खैरिन फ़क़ीर रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ सामिन कराम, इससे पहले हमारे जो लेक्चर्स हैं वो ज़कात के हवाले से चल रहे हैं। आज जो हमारा लेक्चर है उसका उन्वान है ज़कात किन किन चीज़ों पर फ़र्ज़ है और कितनी मिक़दार में फ़र्ज़ है। आइए हम आपको बताते हैं कि ज़कात किन किन चीज़ों पर फ़र्ज़ है। सोना, चांदी, प्लाट, ज़मीन की पैदावार, किराया पर दिए गए प्लाट या गाड़ियाँ, माले तिजारत, जानवर और दुकान वगैरह की ज़कात कैसे अदा की जाती है। ज़कात का इनकार करने वाला काफिर है, क्योंकि ये इस्लाम के 5 अरकान में से एक अरकान है, और जो भी शख्स किसी भी अरकान में से मुनकिर होगा किसी एक अरकान का तो वो काफिर है। आइए हम देखते हैं अल्लाह के कलाम पाक से इसका जवाब। सूरह फुस्सिलत सूरह नंबर 41 पारा नंबर 24 आयत नंबर 7। आऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लज़ीना ला युतूना ज़काता व हुम बिल आखिरति हुम काफिरून। जो ज़कात नहीं देते वो आखिरत के मुनकर हैं। ज़कात ना अदा करने वाली कौमों पर क्या अज़ाब आता है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिबरानी में है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़कात ना अदा करने वाली कौम कहत साली का शिकार हो जाती है, कहत साली के अज़ाब में मुब्तला हो जाती है। ज़कात का मुनकर जो ज़कात अदा नहीं करता इसकी नमाज, रोज़ा, हज सब बेकार हैं। ज़कात अदा करने वाला क़यामत के दिन उसको ना कोई खौफ होगा और ना कोई गम, वो इन दोनों चीज़ों से महफूज रहेगा। दर्जात की बुलंदी, ज़कात की अदायगी गुनाहों का कुफ़ारा और दर्जात की बुलंदी का बहुत बड़ा ज़रिया है। ज़कात का हुक्म हर मालदार मुसलमान जो साहिब निसाब ज़कात को पहुँचता हो, चाहे वो मर्द हो या औरत हो, खा वो बालिग हो या ना बालिग हो, आकिल हो या गैर आकिल हो, बशर्ते कि वो साहिब निसाब हो, तो उस पर ज़कात अदा करना वाजिब है। सूदखोर, सूद का माल, रिश्वत का माल और किसी का नाहक खाया गया माल, चोरी डकैती और दीगर हराम ज़राए से कमाया गया माल, इनसे ज़कात देने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि ये तो हराम की कमाई से इकट्ठे किए गए हैं, लोगों का हक मार कर इकट्ठा किया गया है। ज़कात सिर्फ उस माल पर होगी जो हलाल कमाई से दी जाएगी। ज़कात कितनी चीज़ों पर है? 4 चीज़ों पर ज़कात फ़र्ज़ है। सोना, चांदी, ज़मीन की पैदावार, माले तिजारत, जानवर। सोने की ज़कात 37 ग्राम यानी 7.5 तोले सोने पर ज़कात वाजिब है। सुनन इब्ने माजा। सोना महफूज जगह हो या इस्तेमाल पर हर एक पर ज़कात देना वाजिब है। इसी तरह चांदी पर ज़कात 612 ग्राम यानी 52.5 तोले चांदी पर ज़कात वाजिब है। इससे कम वजन पर ज़कात वाजिब नहीं। ज़कात की शरह कितनी होगी? ज़कात की शरह बिलिहाज कीमत या बिलिहाज वजन 2.5% दी जाएगी। सही बुखारी किताब ज़कात। ज़मीन की पैदावार पर ज़कात मसनूई ज़राए से सैराब होने वाली ज़मीन की पैदावार
اگر 5 وسق سے زیادہ ہو یعنی 725 کلو گرام تقریباً یہ 18 من ہے تو زکوٰۃ کا عشر 20واں حصہ دینا ہوگا، اور قدرتی ذرائع سے سیراب ہونے والی پیداوار پر شرع زکوٰۃ 10واں حصہ ہے۔ زرعی زمین پر دی جانے والی زکوٰۃ: گندم، مکئی، چاول، باجرہ، آلو، سورج مکھی، کپاس، گنا اور دیگر قسم کی پیداوار سے زکوٰۃ یعنی عشر 20واں حصہ ہر پیداوار سے نکالا جائے گا۔ جانوروں پر زکوٰۃ: اونٹوں کی زکوٰۃ: 5 اونٹوں کی زکوٰۃ 1 بکری اور 10 اونٹوں کی زکوٰۃ 2 بکریاں ہیں۔ 5 سے کم اونٹ پر زکوٰۃ واجب نہیں۔ صحیح بخاری کتاب الزکوٰۃ۔ بھینسوں اور گایوں کی زکوٰۃ: 30 گایوں پر 1 بکری زکوٰۃ ہے۔ 40 گایوں پر 2 سال سے بڑا بچڑا بطور زکوٰۃ دیا جائے گا۔ بھینسوں کی زکوٰۃ کی شرح بھی گایوں کی طرح ہے۔ بھیڑ بکریوں پر زکوٰۃ: 40 سے 120 بھیڑ بکریوں پر 1 بکری زکوٰۃ ہے۔ 120 سے لے کر 200 تک 2 بکریاں زکوٰۃ دی جائیں گی۔ صحیح بخاری کتاب الزکوٰۃ۔ کرائے پر دیے گئے مکان پر زکوٰۃ: کرائے پر دیے گئے مکان پر زکوٰۃ نہیں، لیکن اگر اس کا کرایہ سال بھر جمع ہوتا رہے تو پھر اس کرائے پر زکوٰۃ واجب ہے۔ اگر کرایہ سال پورا ہونے سے پہلے خرچ ہو جائے تو پھر زکوٰۃ نہیں۔ شرع زکوٰۃ اس کے مال پر 2.5% سے حساب سے ادا کی جائے گی۔ گاڑیوں پر زکوٰۃ: کرایہ پر چلنے والی گاڑیوں، جانوروں پر زکوٰۃ نہیں بلکہ اس کے کرائے پر زکوٰۃ ہے، وہ بھی اس شرط کے ساتھ کہ کرایہ سال تک جمع ہوتا رہے اور نصاب تک پہنچ جائے تو اس گاڑیوں کے کرائے کے زکوٰۃ نکالی جائے گی۔ گھریلو استعمال والی گاڑیوں، جانوروں، حفاظتی ہتھیار، مکان وغیرہ پر زکوٰۃ نہیں دی جائے گی۔ سامان تجارت پر زکوٰۃ: دکان کسی بھی قسم کی ہو، اس کے سامان تجارت پر زکوٰۃ دینا واجب ہے، اس شرط کے ساتھ کہ وہ مال نصاب کو پہنچ جائے اور اس مال پر 1 سال گزر جائے۔ دکان کے تمام مال کا حساب کر کے اس کا 40واں حصہ زکوٰۃ دیں، یعنی دکان کی اس آمدنی پر زکوٰۃ نہیں جو ساتھ ساتھ، جیسے کہ آج آپ نے مال خریدا، آج ہی وہ بک گیا تو اس طرح اس پر زکوٰۃ نہیں ہوگی، صرف اس آمدنی پر زکوٰۃ دینا ہوگی۔ جو بینک میں آپ کا مال سارا سال پڑا رہے یا کوئی پیسہ بینک کے علاوہ سارا سال آپ کے پاس پڑا رہے جو نصاب کو پہنچ جائے تو اس پر زکوٰۃ دینا واجب ہے۔ پلاٹ یا زمین پر زکوٰۃ: جو پلاٹ منافع حاصل کرنے کے لیے خریدا ہو اس پر زکوٰۃ دینا ہوگی۔ ذاتی استعمال کے لیے خریدا گیا پلاٹ اس پر زکوٰۃ دینا واجب نہیں۔ ماں باپ اور اولاد کے سوا سب مسلمان جو زکوٰۃ کے مستحق ہیں ان کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ والدین اولاد پر اصل مال خرچ کریں بلکہ زکوٰۃ نہیں۔ زکوٰۃ کے مال میں سے اس وقت تک جب تک آپ کے بچے آپ کے ساتھ رہتے ہیں، نابالغ ہیں، وہ آپ کے زیر کفالت ہیں تو اس وقت تک آپ ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ اگر وہ شادی شدہ ہیں اور الگ ہو گئے ہیں، اگر وہ اس چیز کے مستحق ہیں تو آپ ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، کیونکہ وہ آپ کے زیر کفالت سے نکل گئے ہیں۔ جو شخص جو رشتہ آپ کے زیر کفیل ہوگا اس کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی، جیسا کہ داماد کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ بہن بھائی اگر وہ آپ کے زیر کفالت نہیں ہے، شادی شدہ ہیں، سب الگ الگ ہیں تو آپ ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، آپ کو اس کا دوہرا اجر ملے گا۔
ایسے ہی پھپھی، ماموں، خالہ، تایا، چچا، ان سب کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ ان کو اس لیے آپ کو ان کو زکوٰۃ کا مال دینے میں دوہرا اجر اس لیے ملے گا کیونکہ ایک تو صلہ رحمی کا اجر اور دوسرا اپنے مال سے زکوٰۃ نکالنے کا اجر۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اپنے مال میں سے زکوٰۃ اور صدقات نکالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس مقدس ماہ رمضان میں اللہ رب العالمین ہماری تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے اور ہماری نیکیوں کو زیادہ فرمائے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے جو کچھ پڑھا پڑھایا، سنا سنایا اور جو حق بات آپ لوگوں تک پہنچائی گئی وہ اللہ رب العالمین کی توفیق سے، اور جو کوئی کمی کوتاہی ہوئی وہ بندہ ناچیز کی طرف سے۔ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی، وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے اساسے زیاں جاتا رہا۔ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے وفات تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔